الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر لله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر لله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد تمام تعریفیں اللہ وحدہ لا شریک کی جو میرا آپ سب کا اور کل کائنات کا پروردگار ہے بے شمار بے حساب لا تعداد درود و سلام امام الانبیاء فخر دو عالم سید کائنات حضرت محمد رسول اللہ سب کہہ دیں صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر آپ کے گھر والوں پر آپ کی اولادوں پر اور آپ کے تمام صحابہ پر اللہ رب العزت کا مہمان اور عظیم الشان مہینہ ہم سے رخصت ہوا دعا کریں اللہ تعالیٰ اپنے دربار میں ہماری عبادات کو منظور و مقبول فرمائے ہمارے ذکر اذکار کو تلاوتوں کو صدقہ خیرات کو زکوٰۃ کو صدقہ فطر کو اللہ تعالیٰ تمام کو اپنے دربار میں منظور و مقبول فرمائے اور ہماری عبادتوں میں جو کمی کوتاہی ہو گئی اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے اس کو معاف فرمائے جو تقوی اور جو اللہ رب العزت کا ڈر رمضان میں تھا جو ایمان ہمارا رمضان میں تھا دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ مرتے دم تک ویسا ہی ایمان ہم سب کو نصیب فرمائے اللہ کا ڈر اللہ کا خوف جو رمضان میں تھا وہ صرف رمضان کے مہینے کے لیے نہیں بلکہ پوری زندگی کے لیے اللہ تعالیٰ نصیب فرمائے اور یہی رمضان کا بنیادی مقصد ہے کہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ لعلکم تتقون تاکہ تم اللہ سے ڈرنے والے بن جا حضرت مولانا ابو الحسن علی ندوی رحمۃ اللہ علیہ کی ایک کتاب ہے کہ رمضان کے تقاضے اس کتاب کے اندر ایک باب ہے ایک ٹاپک ہے چیپٹر ہے دو روزے بڑی خوبصورت بات ہے کہ حقیقت میں انسان مومن جو ہوتا ہے اس کے لیے دو روزے ہوتے ہیں ایک روزہ یہ جو آپ نے ابھی رمضان المبارک کا روزہ رکھا کہ آپ سحری کرتے ہیں آپ وہ کام کرتے ہیں جو اللہ نے کرنے کا حکم دیا ہے اور بعض جائز کام بھی ہوتے ہیں وہ آپ کے لیے حرام ہو جاتے ہیں آپ افطاری کرتے ہیں تو ایک روزہ یہ ہے جو رمضان کا روزہ ہے اور حضرت مولانا رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ یہ حقیقت میں روزہ چھوٹا روزہ ہے اور دوسرا روزہ جو ہے وہ انسان جب بالغ بنتا ہے جب اس کو شعور ہوتا ہے بالغ ہونے کے بعد سے لے کر اب اس کی موت تک اس نے اللہ کے حکموں کے مطابق اپنی زندگی گزارنی ہے اس نے وہی کام کرنے ہیں جن کا کرنے کا اللہ نے حکم دیا ہے ان کاموں سے بچنا ہے جن کے کرنے سے اللہ نے آپ کو منع کیا ہے وہ بچتا ہے ان سے تو حقیقت میں یہ دو روزے تو ایک روزہ یہ ہوا کہ رمضان کا روزہ رکھا یہ حضرت مولانا رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ یہ چھوٹا روزہ ہے یہ آپ کی ٹریننگ ہے جو آپ کو ٹریننگ دے رہا ہے یہ 30 دن اللہ نے رکھے ہیں نا
कि अगर आपने ये 30 दिन बना लिए तो आपकी पूरी ज़िंदगी बन जाएगी। बाज़ औक़ात आप डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर आपको दवाई जब देता है और कहता है कि आपने कोर्स पूरा करना है, अगरचे बीमारी ख़त्म भी हो जाए, कोर्स आपने पूरा करना है, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त भी जानते थे कि मेरे बंदों के अंदर कई रूहानी बीमारियां हैं और उनको दूर करने के लिए अल्लाह ने ये 30 दिन का कोर्स रखा है। अगर ये 15 दिन का होता तो शायद हम में से किसी के अंदर से ये बीमारी ना जाती। जो दिल की बीमारियां हैं, 1 महीने से ज़्यादा होता तो शायद हम बोर हो जाते। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जिस तरह इसको खूबसूरती के साथ डिज़ाइन करके आपको दिया है ये 30 दिन, ये आपका कोर्स है। और अगर इन 30 दिनों के बाद भी आपकी बीमारी ख़त्म नहीं होती तो इसका मतलब ये है कि वो एंटीबायोटिक जो अल्लाह की तरफ से आपको दी गई थी वो आप पर असर नहीं हुई, वो आपकी ज़िंदगी में उसका असर, अगर आप रमज़ान से पहले जैसे थे, रमज़ान के अंदर भी फ़र्क नहीं आया, अब रमज़ान के बाद भी आप वैसे ही हैं जैसे आप शुरू में थे, तो फिर आपने और मैंने हमने अपना वक्त ज़ाया किया। अल्लाह ताला हमारी हिफाजत फरमाए। एक कौल हजरत काब रदी अल्लाहु अन्हु का पढ़ा है, इंसान कांप जाता है पढ़ के। हजरत काब रदी अल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि जिसने दिल में ये सोचा कि मैं अल्लाह की नाफरमानी रमज़ान के बाद करूँगा, जिसने ये दिल में सोचा कि मैं अल्लाह की नाफरमानी रमज़ान के बाद करूँगा, उसके रमज़ान के रोज़े उसके मुंह पर मार दिए जाते हैं और फिर अल्लाह ताला तौबा की तौफीक उससे ले लेते हैं, उसको तौबा भी नसीब नहीं होती। हम में से कितने हैं जब हमें कोई गुनाह की दावत देता है रमज़ान के महीने में, यह हमारे खुद जहन में कभी गुनाह की सोच आती है तो हम यही कह देते हैं कि अभी रमज़ान का महीना है, हम रमज़ान के बाद। एक तो कहते हैं ना कि शैतान का खुल जाना, एक ये होता है कि हम खुद शैतान बन जाते हैं। तो हजरत काब रदी अल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि उसके रोज़े उसके मुंह पर मार दिए जाते हैं और बाबे तौबा उसके लिए बंद हो जाता है। तो गुनाह जो होता है वो सिर्फ रमज़ान में गुनाह नहीं है, गुनाह रमज़ान के बाद भी गुनाह है। जिस तरह रमज़ान में हराम है इसी तरह रमज़ान के बाद भी हराम है। और मोमिन की तो खुशी उसी में होती है जो अल्लाह का हुक्म होता है। आप सारी खुशियां देख लें, बच्चे की पैदाइश होती है घर में तो कान में अजान दी जाती है, यानी अल्लाह का एक और हुक्म आ गया। इंसान की शादी होती है, एक्स्ट्रा इबादत खुतबा रख दिया जाता है। जुमे का दिन खुशी का दिन है, सैयदुल अय्याम है, उसमें भी खुतबा रख दिया जाता है, एक्स्ट्रा इबादत एक रख दी जाती है कि मोमिन की जो खुशी है उसमें भी वो अल्लाह के हुक्म को तलाश कर रहा है। ये नहीं कि खुशी का मौका आया मैं अल्लाह के हुक्मों को साइड पे रख दूँ। रमज़ानुल मुबारक माहे मुकद्दस खुशी का महीना अल्लाह की तरफ से दिया जाता है, उसमें एक्स्ट्रा तरावी की नमाज रख दी जाती है। ये आज का दिन ईद उल फितर का दिन आता है, 5 नमाजों की जगह 6 नमाजें हो जाती हैं कि यहाँ पर भी अल्लाह का हुक्म है और खुशी में आपने चलते फिरते अल्लाह के जिक्र को बुलंद करना है। जहाँ पूरा साल आप अल्लाह का जिक्र शायद ना करते अब वहाँ आपके लिए हुक्म रख दिया गया है कि चलते फिरते आपने अल्लाह का जिक्र करना है। अभी 2 महीने बाद फिर
عید الاضحیٰ کی خوشی دی جاتی ہے، ایکسٹرا عبادت ایک اور رکھ دی جاتی ہے، اور ایک اور ایکسٹرا عبادت کہ آپ نے قربانی دینی ہے اور وہ بھی اللہ کی راہ. تو ہماری شریعت نے ہماری لیے جو خوشیاں رکھی ہیں اگر آپ کبھی ان پر ذرا غور کریں تو ان میں بھی سارے اللہ کے حکموں کو تلاش کر رہے ہیں آپ. یہ نہیں کہ میں نے من مرضی کی خوشیاں منانی اور اللہ کے حکموں کو توڑنا ہے. تو یہ ایسے کام ہم کریں جس سے اللہ رب العزت ہم سے خوش ہو، ایسے کام ہم نہ کریں جو اللہ رب العزت کی ناراضگی اور اللہ کے عذاب کو دعوت دیتے ہیں. حدیث پاک میں آتا ہے جو رات عید سے پہلے گزری ہے، لیلۃ الجائزہ جس کو کہا جاتا ہے، کہ اللہ رب العزت اپنے فرشتوں میں اعلان کرتے ہیں کہ میرے بندے کیا مانگتے ہیں اسے. تو فرشتے کہتے ہیں اللہ تو نے ان سے مغفرت کا وعدہ کیا تھا، تیری مغفرت کے طلبگار ہیں، ان کو وہ دے دیا جائے جن کا وعدہ ان سے کیا گیا ہے. اللہ رب العزت کہتے ہیں کہ تم گواہ ہو جاؤ کہ میں نے اپنے بندوں کو معاف کر دیا. قد غفرت لکم وبدلت سیئاتکم حسنات، میں نے معاف بھی کر دیا اور ان کے گناہوں کو میں نے نیکیوں میں تبدیل کر دیا. اب میرے بھائیو آگے کیا کرنا ہے؟ اس لیے میں نے شروع میں کہا نا، جو تقویٰ اللہ نے دیا آپ کو، جو ایمان آپ کا رمضان میں تھا، وہ یہ دعا کریں کہ مرتے دم تک اللہ دے کہ میں اسی طرح اللہ کے گھر کا رخ کرنے والا بن جاؤں، اسی طرح عبادت گزار بن جاؤں، اسی طرح تلاوت کرنے والا بنوں، صدقہ خیرات کرنے والا بنوں، جو روزے آپ نے رکھے. ابھی آگے دیکھو کئی مہینے یہ جو آئیں گے، ابھی اسلامی مہینے اور شوال ہے، پھر ذوالقعدہ ہے، ذوالحجہ ہے، ساروں میں کوئی نہ کوئی ایسے روزے مل جاتے ہیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ اب یہ شوال کے روزے جو ہیں، من صام رمضان ثم اتبعه ستا من شوال کان کصیام الدہر، جس نے رمضان کے روزے رکھے اور پھر شوال کے چھ روزوں کو ساتھ ملایا تو گویا ایسے کہ اس نے پورے سال کے روزے رکھے. کیوں؟ ہمارے دین کے اندر ایک نیکی کرو من جاء بالحسنہ فلہ عشر امثالہا، اللہ تعالیٰ ایک کے بدلے دس نیکیوں کا ثواب دیتے ہیں. تو تیس روزے آپ کے پورے ہوئے، اس کو اگر آپ ملٹیپلائی کریں آپ کو 300 کا ثواب ملا. اب چھ روزے آپ نے رکھے تو 60 روزوں کا ثواب ملا، تو یہ پورے 360 ہو گئے. تو گویا آپ پورے سال روزوں کے ساتھ تھے. اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من صام رمضان ایمانا و احتسابا، ایمان احتساب، ایمان کے ساتھ اور احتساب کے ساتھ، ثواب کی نیت بھی اور بالکل یکسوئی کے ساتھ، سستی کے ساتھ نہیں، پھر اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف کرتے ہیں. اب سوچنے کی بات ہے، رمضان کا مہینہ گزرتا ہے، تراویح میں گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ لگ جاتا ہے، شاید اس سال گھنٹہ یا ڈیڑھ گھنٹہ نہ لگا ہو، لیکن عام طور پر گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ لگ جاتا ہے، یا زیادہ یا کم. ہم نے اس کی محنت کی، مشقت کی، اور وہ بھی فرض نماز نہیں تھی. گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ جہاں ہم نے محنت کی رمضان کے مہینے میں، کیا وجہ ہے جب رمضان کا مہینہ گزرتا ہے کہ فرض نماز جو 5-10 منٹ کی ہوتی ہے اس میں ہماری سستی ہو جاتی ہے؟ کہ رمضان کے اندر جہاں آپ ایک گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ دے رہے ہیں، اب اسی رمضان کے مہینے کے بعد فرض نماز کے اندر جو 5-10 منٹ کا وقت ہے اس کے اندر آپ کی سستی ہوتی ہے. ہمارے استاد مرحوم فرمایا کرتے تھے کہ
مسلمان بھی کتنا عجیب ہے کہ ایک چاند کو دیکھ کر مسجدوں کو بھر دیتا ہے اور اسی چاند کو دیکھ کے پھر مسجد کو خالی بھی کر دیتا ہے. چاند وہی ہے اللہ کا, لیکن کیا وجہ ہے کہ وہ دوسرا چاند آتا ہے تو پھر ہم اللہ کے گھر کو خالی کر دیتے ہیں. تو جہاں ہم نے رمضان کے مہینے میں وہ محنت کی, اب رمضان المبارک کے مہینے کے بعد ہم نے اسی ذوق اور شوق کے ساتھ اللہ کے گھر کو بھرنا ہے. اگر کسی نے صدقہ فطر ابھی تک ادا نہیں کیا ہے وہ عید کی نماز سے پہلے ادا کر دیں. تو بات میں یہ کر رہا تھا کہ جہاں ہم نے محنت اتنی کی, ہم نے مجاہدہ کیا, مشقت کی, اب یہ ہمارے لیے مشقت اور ایکسرسائز اور چھوٹا رمضان, چھوٹے روزے, جس طرح حضرت مولانا ابو الحسن علی ندوی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ یہ چھوٹے روزے ہیں, اصل روزہ آپ کا اور ہے. اور قرآن پاک بھی یہی بات کرتا ہے کہ وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ, کہ اللہ کی عبادت تب تک کرو جب تک کہ یقین کا معنی تمہیں موت آ جائے. اور مومن کی عمل کی انتہا جو ہے وہ کیا ہے؟ موت ہے, کہ میں مرتے دم تک اللہ رب العزت کی عبادت کرنے والا بنوں. تو یہ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ تو نے جس طرح اس ماہ مبارک میں, گزرے ہوئے مہینے میں مجھے عبادت کرنے کی توفیق دی, اللہ اسی طرح پوری زندگی مجھے عبادت کرنے کی توفیق دی. جس طرح میں مجھے اپنے گھر میں آنے کی توفیق دی, اسی طرح مجھے آئندہ بھی اپنے گھر میں آنے کی توفیق دی. جس طرح میں نے قرآن کی تلاوت کی, اسی طرح مجھے پورے زندگی قرآن پہ چلنے والا بنا, قرآن کے مطابق اپنی زندگی گزارنے والا بنا. جس طرح میں نے ذکر اس مہینے میں کیا, اسی طرح مرتے دم تک مجھے ذکر کرنے والا بنا. اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق کہ یقیناً آپ لوگوں نے اللہ سے جنت کثرت سے مانگی ہوگی, جہاں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ سے اس مہینے میں جنت کو کثرت سے مانگو, وہ بھی جنت الفردوس. آئندہ بھی آپ یہ زندگی بھر دعا کرتے رہیں. اور جہاں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رمضان المبارک میں اللہ سے جہنم کی پناہ مانگو, اسی طریقے سے آپ اللہ سے جہنم کے عذاب کی پناہ مانگتے رہیں گے, تب جا کے آپ کا رمضان رمضان بنتا ہے. اگر ویسے ہی میں رہا جس طرح میں پہلے تھا تو میرا رمضان رمضان نہیں. کہ جس طرح بزرگان دین نے فرمایا ہے کہ رمضان المبارک کی مثال حضرت یوسف علیہ السلام کی طرح ہے, میں نے شاید آپ حضرات سے پہلے بھی اس کا ذکر کیا ہو کہ ایک یوسف علیہ السلام کی وجہ سے اللہ نے 11 بھائیوں کی مغفرت کر دی. تو اپنے رمضان کو بھی اسی طرح بناؤ, اس ایک مہینے کی وجہ سے, اس گزرے ہوئے ایک مہینے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ آپ کے 11 مہینوں کے گناہوں کو معاف کر دے. ہم بن جائیں صحیح, ہم اسی طرح کثرت سے استغفار کریں, ہم اسی طرح کثرت سے ذکر کرنے والے بنیں, ہم اسی طرح کثرت سے درود شریف پڑھنے والے بنیں, اور ہم تلاوت کرنے والے بنیں, صدقہ خیرات کرنے والے بنیں, اور ہم وہی کام کریں جو اللہ رب العزت نے جن کا حکم دیا ہے, اور وہ ان کاموں سے ہم بچ جائیں جن کا اللہ رب العزت نے ہمیں جن سے رکنے کا کہا, جن سے بچنے کا کہا. تو صحیح معنوں میں پھر
جیسے میں نے کہا کہ روزے کا بنیادی مقصد ہی یہی ہے کہ لعلکم تتقون، کہ تمہارے دلوں کے اندر اللہ کا خوف آ جائے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی یہی فرماتے ہیں، حدیث پاک میں آتا ہے کہ اتق اللہ حیث ما کن، کہ اللہ سے ڈرنے والے بنو جہاں بھی ہو، جہاں بھی تم ہو. اور یہی تکبیرات جو ابھی آپ پڑھیں گے یا پڑھ کر آئے ہیں، یہ آپ کو یہی درس دے رہی ہے کہ اللہ رب العزت کی ذات اعلیٰ ہے، اللہ رب العزت کی ذات بڑی ہے، میں کچھ بھی نہیں. شاید میرے دل کے اندر تکبر آ جائے کہ میں اب رمضان المبارک کا مہینہ گزار کر سمجھوں کہ میں اب پاک صاف بن گیا ہوں، میرا روزہ صحیح معنوں میں وہ روزہ تھا جو اللہ اور اس کے رسول کے حکم کے مطابق تھا. اللہ نے کہہ دیا کہ نہیں، تو اللہ کا ذکر جب کر رہا ہے تو تیرے دل کے اندر سے یہ کبر اور تکبر ختم ہو جائے کہ نہیں اللہ کی ذات بڑی ہے، میں بڑا نہیں. اس نے مجھے توفیق دی تو میں نے کام کیا، اس نے مجھے توفیق دی تو میں اس کے گھر میں آیا. ورنہ کئی ایسے تھے کہ جنہوں نے پورا مہینہ اسی طرح گزارا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ بعض ایسے ہوں گے کہ سوائے بھوکا اور پیاسا رہنے کے ان کو کچھ نہیں ملتا، وہ صرف بھوکا اور پیاسا رہتے ہیں. اور بعض ایسے ہیں کہ صرف وہ تھکاوٹ ان کو آئے گی بس، اور کچھ بھی نہیں ان کو ملے گا. تراویح میں، قیام میں کھڑے ہو کر اپنے پاؤں کو تھکانے والی بات ہے اور نہ سونے والی بات ہے، لیکن اللہ کی طرف سے ان کو کچھ نہیں ملتا. اور میں نے اس مہینے میں، اس گزرے ہوئے مہینے میں جو خیال رکھا کہ میں اپنے منہ کے اندر حرام کا لقمہ نہیں لے کے جا رہا، میں حرام سے بچا، اسی طریقے سے یہ خیال کرنا ہے کہ جس طرح میں بچتا رہا جو میرے منہ کے اندر گیا ہے، آئندہ بھی میں اس سے بھی بچوں جو میں اپنے منہ سے نکال بھی رہا ہوں. کہ میرے منہ میں ہر وقت جو ہے وہ گالی گلوچ ہو. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک حدیث میں کہ جو رمضان کا روزہ رکھ کر بھی گالی گلوچ سے، غیبت سے، فضولیات سے نہیں بچتا تو اللہ تعالیٰ کو اس کے روزے کی ضرورت نہیں، اس کا بھوکا پیاسا رہنا اللہ کو منظور و مقبول نہیں. تو میں حلال و حرام کا تو خیال کر رہا تھا، میں اس چیز کا خیال کر رہا تھا جو میرے منہ کے اندر جا رہا ہے، تو میں اس چیز کا بھی خیال کروں جو میرے منہ سے نکل رہا ہے. ہو سکتا ہے رمضان المبارک کے مہینے میں میں نے کنٹرول کیا ہو اپنی غیبت کو، گالی گلوچ کو، فحش بات کو، کسی پر بہتان لگانے سے. اب رمضان المبارک کے مہینے کے بعد بھی میں نے اس سے بچنا ہے، کسی کو گالی دینے سے، کسی کی غیبت کرنے سے، کسی کو برا کہنے سے. تب جا کے میرے دل کے اندر سے بیماریاں دور. اس لیے میں نے کہا نا کہ آپ کو یہ اللہ کی طرف سے کورس دیا گیا ہے کہ آپ نے اس مہینے میں دیکھو اپنے وقت پہ کھانا ہے، وقت پہ سونا ہے، وقت پہ عبادت کرنی ہے، وقت پہ سارے کام کرنے ہیں، صبر و شکر کی زندگی گزارنی ہے. تو پوری زندگی ہے، لیکن یہ رمضان آپ کو جو صبر اور شکر سکھا کے جاتا ہے، لیکن وہی رمضان کے بعد ہمارا صبر بھی ختم ہو جاتا ہے، ہمارا شکر بھی ختم ہو جاتا ہے. کہ رمضان کے مہینے میں
صبر کرتا ہوں اور جو مل جاتا ہے میں شکر کرتا ہوں، لیکن رمضان کا مہینہ ختم ہوتا ہے میرا صبر بھی چلا جاتا ہے اور میں اللہ کی نعمتوں میں جو ہے وہ نقص نکالنے لگ جاتا ہوں۔ تو اللہ رب العزت سے یہ دعا کریں کہ اللہ اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی طرح، اولیاء اللہ کی طرح، اگلے 6 مہینے تک یہ دعا کہ یا اللہ میرے رمضان کو قبول فرما، آمین کہہ دیں۔ اگلے 6 مہینے تک یہ دعا نے تو آج کرنی ہے، ظہر کی نماز میں شاید کریں گے، رات کو تک کریں گے، کل سے پھر ہماری زندگی ویسی ہو جائے گی۔ تو یا اللہ جو رمضان گزر گیا تو اس کو منظور و مقبول فرما، آئندہ ہم سب کو رمضان نصیب فرما، جو کمی کوتاہی اللہ ہو گئی اپنی رحمت سے تو اس کو معاف فرما، ہمارے وہ بہن بھائی جو اس کی رحمتوں سے محروم رہے اللہ تو ان کی بھی مغفرت فرما، کسی کو بھی میرا اللہ تو محروم نہ فرما، اور آئندہ بھی اللہ تیرے گھر میں آنے کی توفیق دے، آئندہ بھی اللہ تیرے نام پہ دینے کی توفیق دے، آئندہ بھی اللہ قرآن کے ساتھ جڑنے کی توفیق دے، آئندہ بھی یا اللہ اسی طرح عبادت کرنے کی توفیق دے، تہجد کی توفیق دے، اور صرف اس مہینے کے لیے نہیں، چند مہینوں کے لیے نہیں، پوری زندگی کے لیے اللہ تعالیٰ مجھے آپ سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ عید کی نماز کی نیت کرتا ہوں میں نماز عید الفطر واجب بمزائد 6 تکبیروں کے، تکبیر تحریمہ ہاتھ باندھ دیے جاتے ہیں، اس کے بعد ثنا پڑی جاتی ہے، 3 زائد تکبیریں ہوتی ہیں، تیسری تکبیر میں آپ نے ہاتھ باندھنے، سورۃ فاتحہ، سورت، رکوع، سجدہ، دوسری رکعت میں سورۃ فاتحہ، سورت، رکوع میں جانے سے پہلے 3 زائد تکبیریں ہوں، ہاتھ کانوں تک اٹھا کے ہم نے چھوڑ دینے ہیں، چوتھی تکبیر جو ہے رکوع کی۔ نماز کے بعد خطبہ ہوتا ہے جو واجب ہے سننا اور مختصر سا انشاءاللہ اس دفعہ ہوگا، میری آپ حضرات سے درخواست ہوگی، گزارش ہوگی کہ نماز کے بعد حتی الامکان ہم کوشش کریں کہ ہم مسجد کے اندر رش نہ کریں، کیونکہ دوسری عید کی نماز بھی ہونی ہے، حضرت والد صاحب کا بیان بھی ہونا ہے، اور سختی سے منع کیا گیا ہے کہ ہمارا عید کی نماز کے بعد جو ملنا، گلے ملنا، اس کو نہ، یہ نہ، ہم کوشش کریں اس کی، اگر ہو سکتا ہے تو ہم نیچے جا کر، کیونکہ آپ کو پتہ ہے حکومت کی طرف سے بھی جو ہے چند لوگوں کو یعنی 50% کی اجازت دی گئی ہے عام دنوں کے حوالے سے، یعنی جس طرح پہلے رش ہوتا تھا نمازوں کے اندر، اس کا 50% انہوں نے کہا ہے کہ ریلیجس ڈپارٹمنٹس کو اجازت ہے، لیکن ہماری طرف سے کوئی ایسا کام نہ ہو کہ لوگوں کو تکلیف ہو۔ تو میری آپ حضرات سے گزارش ہوگی، آپ اس پر ناراض بھی نہ ہوں، کہ نماز پڑھ کر ہم فوراً جو ہے مسجد کو خالی کر دیں، تاکہ اگلی نماز میں جو آنے والے لوگ ہیں ان کے لیے بھی آسانی ہو، آپ کے لیے بھی جانے میں آسانی ہو۔ تو اس پر عمل کریں گے، ٹھیک ہے، صفیں کروس کر لیں۔ صفیں درست فرما لیں ساتھی، جو ساتھی ایک اوپر ہیں وہ بھی اپنی صفوں کو درست کر لیں۔ ادھر ساتھی اگر آ جائیں، سجدہ ہوتا ہے تو
इस्लाम भाई शुरू कर दें जी, फुल हो गया, ठीक है शुरू कर लें, नियत कर लें। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिक यौमिद्दीन, إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها، يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها، يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدد، يحسب أن ماله أخلده، كلا لينبذن في الحطمة، وما أدراك ما الحطمة، نار الله الموقدة، التي تطلع على الأفئدة، إنها عليهم مؤصدة، في عمد ممددة. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على نبي الرحمة والهدى محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم وصل عليه اللهم ارفع عنا البلاء والوباء إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأجل وأهم وأتم وأكبر والله يعلم ما تصنعون بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا إله إلا هو الحي الكريم سبحان الله رب العرش العظيم نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا رب العالمين اللهم إنا نسألك من خير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم يا الله هم تمام کے تمام کی صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما یا اللہ جتنے بندے یہاں بیٹھے ہیں یا اللہ تمام کی حاضری کو قبول فرما یا اللہ ہم تمام کے روزوں کو قبول فرما یا اللہ تمام کی عبادات کو قبول منظور و مقبول فرما یا اللہ صدقہ خیرات کو ذکر کو صدقہ فطر کو یا اللہ تمام کو اپنے دربار میں منظور و مقبول
या अल्लाह आइंदा भी तेरे घर में किसी तरह आने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह पांच वक्त का नमाजी बना। या अल्लाह आइंदा भी पांच वक्त का नमाजी बना। या अल्लाह आइंदा भी तेरा खौफ हम सबको नसीब फरमा। आइंदा भी या अल्लाह यही हम सबको ईमान नसीब फरमा जिस तरह हमारा ईमान रमजान और मुबारक में था। या अल्लाह आइंदा भी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर अमल करने वाला बना। या अल्लाह पूरी दुनिया में मुसलमानों को इत्तेहाद इत्तेफाक की दौलत नसीब फरमा। या अल्लाह हरमैन शरीफैन की हिफाजत फरमा। या अल्लाह मस्जिद अक्सा की हिफाजत फरमा। या अल्लाह शाम के मुसलमानों की हिफाजत फरमा। कश्मीर के मुसलमानों की हिफाजत फरमा। अफगानिस्तान के मुसलमानों की हिफाजत फरमा। बांग्लादेश हिंदुस्तान जहाँ जहाँ या अल्लाह मुसलमान परेशान है या अल्लाह तमाम की मदद मुसर फरमा। या अल्लाह पूरी दुनिया में हर किसी को ईद की खुशियाँ नसीब फरमा। या अल्लाह जो कुछ तेरे पाक नबी हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुझसे मांगा हमें नसीब फरमा। या अल्लाह जिन चीज़ों से तेरे पाक नबी हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुझसे पनाह मांगी, या अल्लाह हम सबको पनाह नसीब फरमा। या अल्लाह हम सबको पनाह नसीब फरमा। या अल्लाह किसी को भी महरूम न फरमा। या अल्लाह किसी को भी महरूम न फरमा। जो लोग या अल्लाह इस माह मुकद्दस की रहमतों से महरूम रहे, या अल्लाह उनकी भी मगफिरत फरमा। या अल्लाह उनकी भी मगफिरत फरमा। व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही मुहम्मदिन व अला आलिही व असहाबिही अजमईन। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन व अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आपसे दरख्वास्त है कि आप चलते चलते।